ترین خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں کہ ماہرین ارضیات نے ہمالیہ ریجن میں کسی بھی وقت خوفناک زلزلے آنے کی پیش گوئی کی ہے جس کی شدت کم از کم 8.5 ہو سکتی ہے. بھارتی سائنسدانوں کی تحقیق رپورٹ کے مطابق لوکل ارضیاتی مالیاتی رپورٹس گوگل ارتھ اور سیٹلائٹ تصاویر کے ذریعے اس بات کا جائزہ لیا گیا ہے کہ ہمالیہ میں آخری زلزلہ کب آیا تھا اور اس وقت یہاں کوئی زلزلہ آنے کا کیا شواہد ہیں. تحقیق سے پتہ چلا ہے کہ ہمالیہ ریجن کی باہری پرت تقریباً 700 سال سے ساکت ہے جو سائنسی معیارات کے پیمانے سے بہت زیادہ مدت ہے. اس اعتبار سے یہاں کسی بھی وقت خوفناک زلزلہ آنے کا خدشہ ہے جس کی شدت 8.5 یا اس سے زیادہ بھی ہو سکتی ہے. بھارتی ماہرین کی اس تحقیق کو امریکہ کی یونیورسٹی آف کولوراڈو کے ماہر ارضیات روجر ولہام نے درست کرا دیا ہے.